الحمدللہ تقریباً 22 سال سے میں تبلیغ کر رہا ہوں،
और आपकी तरह जो मोमिनीन के सामने हाजिर होने का मौका मिलता है, तो शायद अब इस तरह हाजिर होते होते 20-25 मुल्क गुजर गए शायद। तो इस मुद्दत में हमने कुछ तजुर्बों से कुछ सीखने की कोशिश की कि भाई ये जो हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वालों के सामने पहुंचते हैं तो हमें किन उसूलों का ख्याल रखना चाहिए, किन ज़ाबितों का ख्याल रखना चाहिए। तो हमें चंद ज़ाबिते और उसूल बुनियादी तौर पर समझ में आए। तो इतना मौका तो है नहीं कि यहाँ पे मिसाल के तौर पर तफसील से कभी बाद में अर्ज करें, तो मैं आपकी खिदमत में बहुत तेजी से वो चंद बातें अर्ज करूँ। पहली बात जो हमें समझ में आई वो इंतहाई अहम है, वो ये है कि ये जो हमारे माशरे में एक जमाने में बहुत मशहूर था कि अहले बैत के चाहने वालों का बच्चा भी दूसरों के आलिम पर भारी है। सुना है या नहीं सुना? हमें सिर्फ ये देखना है कि अब भी ऐसा है या नहीं। ये बड़ा मुश्किल है भाई, पहले तो ऐसा था कि अहले बैत के चाहने वालों का बच्चा भी दूसरों के आलिम पे भारी था, अब ऐसा है या नहीं है? एक बात। दूसरी बात मुझे अपने आप से पूछनी है कि भाई जितना हमारी मजालिस, अज़ादारी, महाफिल, मकासिद ये सब बढ़ रहे हैं, उसी के बढ़ने के साथ हमारे दिलों की मोहब्बतें भी बढ़ रही हैं। कि भाई पहला मसला तो ये है कि भाई हमारी कौम और हमारी कौम के बच्चों का जो इल्म है वो बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा। दूसरा मामला ये है कि लोगों के अंदर मोहब्बतें, एतमाद, हमदर्दियां ये बढ़ रही हैं या नहीं बढ़ रही। तीसरी बात, लोगों में इमामत के नाम पर कुर्बानी का जज्बा बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा। हमें इसके ऊपर काफी गौर करना पड़ता है। अब देखिए मैं एक सवाल आपसे बहुत ही खफीफ लहजे में पूछूंगा, आप शायद जवाब ना भी दें कोई मसला नहीं, दिल में सोच लीजिएगा, सिर्फ दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले कुछ। यहाँ पे बुजुर्ग भी तशरीफ करना है, जवान भी। तो मैं अगर किसी से पूछूं कि 25 साल पहले हमारे खानदान में लोगों के दरमियान मोहब्बतें 25 साल पहले ज्यादा थी या अब ज्यादा है? और ये सवाल मैंने आपको इसलिए मुस्बत अंदाज में पूछा कि ज्यादा कब थी, तो आपने कहा पहले थी, तो अब जरा उसका मनफी रिजल्ट भी है कि जो 25 साल में पहले मोहब्बतें थी अब वो मोहब्बतें। अगर दुनिया की कोई भी चीज और कम हो रही हो ना और मोहब्बतें कम ना हो तो घबराने की बात नहीं, और दुनिया की सारी चीजें बढ़ रही हो और मोहब्बतें कम हो रही हो तो बहुत घबराने की बात है। क्योंकि खुदा ने हमसे महलों के वादे नहीं किए, खुदा ने हमसे बागों और खेतों के वादे नहीं किए, लेकिन खुदा ने हमसे मोहब्बत और सुकून के वादे किए हैं। सुकून के वादे किए हैं, खेतों के वादे नहीं किए थे उसने, घरों के वादे नहीं किए थे। उसने कहा था अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह रहो कि दिलों को इत्मीनान तो बस अल्लाह की याद से होता है, जो उसका वादा था। तो अगर मिसाल के तौर पर मेरी प्रॉपर्टी बढ़े, खेत बढ़े, खलियान बढ़े, जायदाद बढ़े, दौलत बढ़े, सब कुछ बढ़े और मोहब्बत ना बढ़े, तो मुझे अपने आप से पूछना पड़ेगा कि मैंने दीन से क्या कमाया, मैंने दीन से क्या कमाया। तो एहसान मोहतरम ये जो सवाल आपके सामने आया, फिर फौरन आपको और मुझे अपने आप से पूछना होता है कि भाई ये सब कुछ तो हम कर रहे हैं तो ये मोहब्बतें क्यों कम हो रही है, मुश्किल कहां पर है? ये सवाल पूछना चाहिए हमसे। अच्छा सब कुछ हम किए जा रहे हैं, फिर हमारे बच्चों के अंदर इल्म क्यों नहीं बढ़ रहा?
भाई हम सबको एक बात पता है, अब तकल्लुफ तारुफ की कोई गुंजाइश ही नहीं है, 40-50 मिनट का काम है, बोलिए तो बोलिए, नहीं बोलिए तो मामला खत्म। मुझे कि जितने यहाँ पर बच्चे मौजूद हैं वो तो मौजूद हैं, और जो ड्रॉप आउट होगा उनका क्या होगा, वो कितने हैं, वो कम है। स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक 60% ड्रॉप आउट है एक जनरेशन में, उसका क्या होगा। मेरे जैसा आदमी जो विजिट पे आया वो इतने लोगों को बैठा देख के खुश हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह न्यू पोर्ट के अंदर दीन खूब तरक्की कर रहा है, जब कोई पूछने वाला नहीं, जो नहीं आए वो काम में, उसको भी तो देखना पड़ेगा। अच्छा, अब मेरे जैसा बोलने वाला फौरन ये सोचता है कि भाई ऐसा है कि इनकी गलती कम है, कोई गलती हमारी है, गलती हमारी क्या गलती है हमारी, हमारी गलती है कि शायद हमने लोगों से इल्म की बातें ज्यादा कर दी हैं, अमल की बातें कम की हैं, शायद हमारी गलती हो गई। इल्म की बातें हमने बहुत की हैं, मरीख तक ले गए इल्म इल्म करते हुए, लेकिन शायद अमल के ऊपर इतना इसरार हमने नहीं किया। दूसरी बात शायद हमसे ये हो गई, मैं अपने ऊपर कयास कर रहा हूं, वो ये कि हमने इस पे बहुत तवज्जो दी कि कैसे बयान करें, इस पे कम तवज्जो दी कि क्या बयान करें, इस पे बड़ी मेहनत की कि कैसे बयान करेंगे, लेकिन इस पे कम मेहनत की कि क्या बयान करेंगे। और एक और बात भी मैं करता चलूं, आप लोग शायद कम मुब्तला हो इसके अंदर, बाद जगहों पे ज्यादा मुब्तला है, या पाकिस्तान में लोग ज्यादा मुब्तला है, वो क्या, हम लोगों ने ज्यादातर वक्त दूसरी कौमों को सुनाने पे लगा दिया। और मैं उनके लिए कहता था कि हम ऐसी कौमों को सुनाते रहे जिन्होंने सुनने यहाँ नहीं आना था, और जो सुनने के लिए बैठे थे उनके काम के लिए कोई बात कही नहीं हमने, तो जो नहीं सुन रहा उसको तो हम सुना रहे हैं, और जो सुनने बैठा है उसके लिए हम कुछ कह नहीं रहे। तो फिर मुझे समझ में आया कि मुझे काम क्या करना, तो मुझे समझ में आया कि भाई इसके ऊपर मैं ज्यादा इसरार नहीं करूंगा कि कैसे कहना है, इस पे इसरार करूंगा कि क्या कहना है। और दूसरी बात ये करेंगे कि इल्म के अलावा अमल की बात जरूर करेंगे, ताकि लोगों को फायदा हो भाई अमल के अंदर, क्योंकि खुदा जन्नत इल्म पे नहीं देता है, अमल पे देता है। इल्म तो शैतान के पास बहुत ज्यादा था, खुदा जन्नत देता है अमल के। और तीसरी बात जो मुझे समझ में आई, मुझे कि मुझे दूसरी कौमों को कुछ नहीं सुनाना है, मुझे अपने दोस्तों को सुनाना है जो यहाँ बैठे हैं। तो ये तीन बातें हमने उसूल के तौर पे ले ली। अब मैं आपकी खिदमत में मारिफत इमाम की रियाज करूंगा, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले। सिर्फ दो पॉइंट्स अगर मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर गया, देखिए हर इंसान अपनी जिंदगी के लिए कोई ना कोई मिशन स्टेटमेंट बनाता है, ऑब्जेक्टिव्स, गोल्स, क्या अचीव करना है। अच्छा, अब मैं दोपहर को निकला था वहां से, लंदन से यहाँ पहुंचा हूँ, कुछ घंटे यहाँ पे रुकूंगा फिर वापस जाऊंगा, तो ये सब मिल मिला के मेरे तकरीबन 10 घंटे तो लग जाएंगे। अब मुझे 10 घंटों के लिए कोई मिशन स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा कि भाई 10 घंटे में मैं क्या हासिल करने के लिए आया हूँ। सही, तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर देता हूँ, मैं 10 घंटे लगाऊंगा 2 पॉइंट्स आपको सुनाने के लिए, सिर्फ 2 पॉइंट्स। अच्छा, अब मुझसे कभी खुदा पूछेगा कि भाई तुमने 10 घंटे लगाए सिर्फ 2 पॉइंट बताने के लिए, अब मुझे 2 पॉइंट को ऐसे देने हैं जिसपे मैं अपने आप को और खुदा के सामने जवाब दे सकूं कि मैंने इस पे 10 घंटे क्यों लगाए थे। अरे ये मैं आपकी जगह पे आज कर दूं कि उनमें से 1 पॉइंट में इतनी ताकत होगी कि अगर आपने 1 हफ्ते भी उस पे अमल कर लिया तो मुझे 10 घंटे नहीं 100 घंटे का भी सवाब मिल जाएगा। आपको तो मिलेगा ही मिलेगा, जैसे आप मेहनत करेंगे। तो मैं आपकी खिदमत में सिर्फ 2 पॉइंट्स करूंगा, और दोनों को कुछ ना कुछ कनेक्ट करूंगा, पहले को तो डायरेक्टली और दूसरे को इनडायरेक्टली मारिफत इमाम से। अब मारिफत इमाम क्या इंपॉर्टेंस है इस जुमले की, इस इस्तिलाह की क्या इंपॉर्टेंस है, इस इस्तिलाह की इतनी इंपॉर्टेंस है कि अगर किसी में मारिफत इमाम ना हो
اور وہ مر گیا تو اسے ابو جہل کی موت آئی. اگر کوئی غیر معرفت امام کے مر گیا تو امام نے فرمایا, رسول گرامی نے فرمایا, من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتتا جاہلیہ. نہیں فرمایا جاہل کی موت مرے گا, کہا جاہلیت کی موت مرے گا, جاہلیت کی موت مرے گا. جاہل کی موت مرنا وہ بھی برا ہے لیکن اتنا برا نہیں ہے. جاہلیت کی موت مرنے کا مطلب ہے ابو جہل کے ساتھ وہ جاہلیت پہ تھا. ابو جہل کا نام کچھ اور تھا, مسلمانوں نے اس کا نام ابو جہل رکھا تھا اس کی جاہلیت کی وجہ سے, اس کا نام کچھ اور تھا. تو معرفت امام کی یہ اہمیت. اچھا آپ یہ معرفت امام کسے کہتے ہیں؟ ہم لوگ, ہمارے ہاں ایک مشکل ہے, اور مشکل یہ ہے کہ بہت سارے دین میں ایسے پوائنٹس ہیں جس کو ہم سب ذکر کرتے ہیں. پوائنٹ کا نام نہ آپ نے سب کو بتایا کہ بھائی یہ پوائنٹ ہوتا ہے, آپ پوچھیں اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, معاملہ مطلب نہیں پتا. میں پہلے مثال عرض کرتا ہوں پھر معرفت امام. ایک بار پھر درود بھیجے گا, محمد والا تھوڑی دیر پہلے آپ نے نماز پڑھی ہوگی, مغرب کی نماز, عشاء کی نماز, دونوں نمازوں کے لیے جو نیت کی تھی وہ کیا نیت تھی؟ تو آپ نے نیت کی تھی جیسے کہ ہر عبادت کے لیے کرتے ہیں, قربتن. سب سے پہلے یہ عرض کرتا چلو, اللہ غلط ہے, اللہ غلط ہے, اس کا صحیح تلفظ ہے قربتن اللہ. اللہ صحیح نہیں ہے, اللہ عربی میں اللہ اور اس میں اللہ میں بہت فرق ہوتا ہے. قربتن اللہ, ہم ساری عبادتیں قربتن اللہ کی نیت سے کرتے ہیں. قربتن اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ سے نزدیک ہونا. آپ نے جو مغرب عشاء کی نماز پڑھی اس میں قربتن اللہ کی نیت کی تھی, بالکل کی تھی. وہ نزدیکی کون سی تھی جو آپ مانگ رہے تھے؟ اس نزدیکی کا مطلب کیا؟ مجھے واجب نمازیں پڑھتے ہوئے 30-35 سال سے زیادہ ٹائم ہو رہا ہے, اگر کوئی مجھ سے پوچھے وہ قربت ملی یا نہیں ملی اسے کیا کہوں؟ مجھے پوچھنا پڑے گا کہ بھائی وہ قربت ہوتی کیا ہے؟ اگر کسی میں وہ قربت ہوتی ہے تو اس میں اس آدمی سے کیا فرق ہوتا ہے جس میں قربت نہیں ہوتی؟ کیا فرق ہوتا ہے؟ بھائی دیکھیے, میں اور آپ بزنس کرتے ہیں نا تو پیسہ آتا ہے, پیسہ آتا ہے تو اس آدمی میں جس کے ہاتھ میں پیسہ ہوتا ہے, جس کے ہاتھ میں پیسہ نہیں ہوتا, دونوں میں فرق ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. جس کے بلے کچھ ہوگا جس کے بلے کچھ نہیں ہوگا دونوں میں فرق ہوتا ہے. اچھا ایک آدمی یونیورسٹی جاتا ہے وہاں علم حاصل کرنے کے لیے, جو علم رکھتا ہے جو علم نہیں رکھتا دونوں میں فرق ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. ایک کے پاس اللہ کی قربت ہے اور ایک کے پاس اللہ کی قربت کم ہے, دونوں میں فرق کیا ہوتا ہے؟ اب میرے سامنے ایک عجیب مشکل ہے مجھے کہ لوگ 30-30-40-40 سال سے قربتن اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتا کہ قربت کہتے کسے. اب ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے, دین میں بہت سارے کام ایسے ہیں جو ہم کیے جا رہے ہیں اور ہمیں یہ نہیں پتا یہ ہے کیا, ہے کیا. اب دیکھیں میں آپ کی خدمت میں اس کے اوپر تو عرض کرنے نہیں آیا تھا, لیکن میں آپ کی خدمت میں بس تیزی سے اس کو عرض کر دیتا ہوں تاکہ یہ ایڈڈ بینیفٹ ہوگا ان دو پوائنٹس کے علاوہ. تو یہ آپ کا بونس پوائنٹ ہو گیا, مین پوائنٹ نہیں ہے. اوپر سے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں اس کا مطلب کیا ہوتا ہے قربت کا, بہت تیزی سے, وقت ہی نہیں ہے اس وقت. آپ نے اللہ کے اسماء حسنا سنے, رحمان, رحیم, کریم, غفور, علیم, قدیر, یہ سارے اسماء حسنا اللہ کی صفت ہے. ایک جملے میں صرف جس میں خدا کی یہ صفتیں زیادہ ہوں گی اس کو قربت مل گئی ہے, اور جس میں یہ خدا کی صفتیں نہیں آ رہی اس کا مطلب ہے اسے قربت نہیں ملی ہے.
اس کا مطلب کیا ہے؟ دونوں میں فرق کیا ہوگا؟ بھئی تم دیکھ لو، خدا صادق ہے، صدیق ہے، وہ سچا ہے، جو سچا ہوگا وہ خدا کے قریب ہے. خدا عادل ہے، عدل کرتا ہے، جو عدل سے نزدیک ہوگا وہ خدا کے قریب ہے. خدا غفور ہے اور معاف کر دیتا ہے، جو بندوں کو آسانی سے معاف کرے وہ خدا کے قریب ہے. اب خدا علیم ہے، علم رکھتا ہے، جس میں علم زیادہ ہو وہ خدا کے قریب ہے. اب یہ بتائیے، آپ کی اور میری عبادتیں ہمیں خدا سے قریب کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی ہیں؟ جب میری اور آپ کی عبادتیں خدا سے قریب کر رہی ہوں، اس کا مطلب کیا ہے؟ بھئی میں نے 35 سال نماز پڑھی، ایک بچے نے 1 سال نماز پڑھی، اس کا مطلب ہے مجھے اس سے زیادہ سچا ہونا چاہیے، میرے پاس علم زیادہ ہونا چاہیے، میرے اندر رحم زیادہ ہونا چاہیے، میرے اندر دینے کی سعادت زیادہ ہونی چاہیے. اگر یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ میں نے نمازیں پڑھ تو لی ہیں لیکن شاید قبول نہیں ہوئی ہیں. میں نے عبادتیں کر تو لی ہیں، حاجی بھی ہوں میں، اور بلکہ حاجی نہیں ہوں، الحاج ہوں، لیکن میرے حج کا میرے اوپر اثر نہیں، مجھے محنت کرنی پڑی. اب آپ تصور فرمائیے، اب اگر مجھ سے کوئی کہے بھائی خلقت انسان، انسان کی خلقت کا ہدف کیا ہے؟ یہی ہدف اللہ کی صفتیں اپنے اندر لے کر آؤ. تو خدا کی صفتیں اپنے اندر لاؤ کیا مطلب؟ مثال کے طور پر، خدا بندوں کو عزت دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے؟ میں بھی بندوں کو عزت دوں. خدا بندوں کے ساتھ عدل کرتا ہے، بلکہ عدل سے زیادہ فضل و کرم کرتا ہے. تو تم کم سے کم ظلم نہ کرو، ظلم تو نہ کرو. بس یہ سارا خلقت ہدف، خلقت کا ہدف بن جائے گا، یہی عبادتوں کا اثر ہونا چاہیے. ورنہ مثلا فرض فرمائیے ایک آدمی ماہ رمضان میں شب قدر کے اندر پوری رات عبادت کرتا ہے، اگلے دن صبح کو اٹھتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے جتنا پچھلی صبح کو اٹھا، تو اس کی عبادتوں کا فائدہ کیا ہوگا؟ کیا ہونا چاہیے عبادتوں کا فائدہ؟ عبادتوں کا فائدہ یہ ہونا چاہیے، کریکٹر تبدیل ہونا چاہیے، اللہ کے نزدیک اس طرح ہونا چاہیے. ورنہ دیکھیں نا، فزیکلی تو کوئی نزدیک نہیں ہوتا. فزیکلی میں آپ پہلے بھی سجدے میں بیٹھے تھے، ابھی بھی سجدے میں بیٹھے ہیں، اور خود خدا فرماتا ہے نہ ہم اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو اس کی شہرت سے زیادہ نزدیک. تو پھر ہم قریب کس میں ہونا ہے؟ قریب سے قطعوں میں ہونا ہے، اس میں نزدیک. اس عمل کو کہتے ہیں تزکیہ نفس. اگر اس عمل کو کوئی انجام دے دے تو اس کو کہتے ہیں خلافت الہیہ. اس طرح خلافت الہیہ ملتی ہے. اور خلیفۃ اللہ کون ہوتا ہے؟ جس کے اندر یہ صفتیں سب سے زیادہ ظاہر ہو رہی ہیں، وہ خلیفۃ اللہ. یہ سارا پروسیس دیکھیے کتنی آسانی سے جوڑتا چلا جا رہا ہے. اب آپ کیا کیجئے؟ ٹاسک اسائنمنٹ، آپ اپنی ذات کا جائزہ لیجئے کہ میرے اندر خدا کی کتنی صفتیں ریفلیکٹ ہو رہی ہیں. کیوں بھائی؟ اگر خدا کی صفت ریفلیکٹ نہیں ہو رہی تو خدا کی صفت ہے کون جس کی صفت ریفلیکٹ ہو رہی ہے؟ خدا کی سوا تو یہاں کچھ اور ہی ہے. کیونکہ یا یہاں رحمان ہے یا یہاں باقی اللہ جانتا ہے کیا. تو بھئی ہم میں صفتیں کس کی ہیں؟ جو سچا ہے اس میں خدا کی ہے، رحمان کی ہے. تو جو سچا نہیں اس میں کس کی ہے؟ اس طرح جائزہ لیتے رہے. اور یہ دیکھیں ہم میں صفتیں کس کی ہیں، کیوں اس پہ دنیا اور آخرت کا دار و مدار ہے، سب کچھ اس پہ ہو. اب چھوٹا سا ایک کام کرتے رہیے، آپ اپنی ذات میں ایک ایک کر کے خدا کی صفتیں بڑھاتے رہیے. سب سے پہلے کام سے شروع کریں، میں پورے ایک مجلس کا کام آپ کی خدمت میں 10 منٹ میں کر رہا ہوں تیزی تیزی سے. سب سے پہلے کام سے شروع کریں سچائی سے، سچائی سے شروع کریں. سچائی کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، سچائی زبان کی ہوتی ہے، سچائی چہرے کی ہوتی ہے، سچائی دل کی ہوتی ہے. سب کو ایک ایک کر کے کرتے چلے. ایک صفت سچائی میں آپ خدا کے نزدیک آ گئے، خدا 10 صفتیں تو یوں ہی دے دے گا. خدا کا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی کرے گا ہم اس سے 10 کی جزا دے دیں گے. تو یہ ایک چیپٹر ہو گیا. دیکھیے ایک ٹاپک تھا لیا ہم نے، کیا کہ بھائی
معرفت امام. تو ہم نے مثال میں کہا کہ ہم لوگوں کو چیزیں پتا ہوتی ہیں لیکن نہیں پتا چلتا اصل کیا ہے. تو ہمیں قربت اللہ پتا تھا لیکن ہمیں اصل نہیں پتا تھا. اصل میں نے 10 منٹ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیا. اب آئے معرفت امام کی طرف. درود بھیجے گا محمد والے محمد. پورا واقعہ اس لیے سنا رہا ہوں آپ کو کہ شاید آپ نے نہیں سنا ہوگا.
जिस किसी ने हमारी कोई कैसेट वैसेट सुनी हो, अब तो कैसेट का जमाना नहीं है, अब तो हम लोग इंटरनेट पे देखते हैं, तो उसने ही सुन लिया हो। मैं एक जगह मजलिस पढ़ने गया, वहां पे मजलिस की बात नजर हो रही थी, एक आदमी मेरे पास आया और वो ना बैठा ना खड़ा हुआ, क्यों बीच में जैसे, उसको हम लोग उर्दू में कहते हैं उकड़ू बैठा। इतनी गाढ़ी उर्दू यहाँ बच्चों के सामने आएगी नहीं, लेकिन बहरहाल वो ना सीधा बैठा ना खड़ा हुआ, बीच बीच में उसने आकर मुझसे कहा, मौलाना मेरी रात की शिफ्ट है एयरपोर्ट के ऊपर, एयरपोर्ट नजदीक था, क्या मेरी रात की शिफ्ट है एयरपोर्ट के ऊपर, मुझे बहुत जल्दी वहां पहुंचना है और आपसे एक सवाल दोस्त ने पूछवाया, तो आप जल्दी से मुझे जवाब बताइएगा ताकि मैं जाऊं। मैंने कहा हाँ बोलो, सवाल क्या? तो कहने लगा मौलाना जल्दी से बताइएगा मारिफत इमाम क्या होती है। पहले तो मेरा दिल चाह उससे कहूँ कि मियाँ ये क्या है, यानी तुम आयो हथेली फैलाई करो कुरान लिखे मैं जाऊँ, नहीं इतना बड़ा मसला है मारिफत इमाम, इतनी जल्दी में थोड़ी हाल होता है, थोड़ा बैठो बट कभी तफसील से आओ। तो वहाँ पर शायद मैंने खमसा पढ़ना था पाँच मिनट से, मैं दिल में आया कि मैं इससे कहूँ कि भाई तुम आज चले जाओ, कल खाले भूखे जरा सुकून से आना, बल्कि दोस्त को भी ले आना फिर बात करें। फिर मैं सोचा यार ना मैं मेरा पता है मैं जिंदा हूँ, ना इसका पता ये जिंदा है, क्या पता कौन जिंदा कौन नहीं है। तो मैं ऐसे ही बस उसी माइक्रो सेकेंड में खुदा से इल्तजा कि मैं खुदा एक जुमला सिखा दे, मैं इसको बोल दूँ, इसका काम भी नहीं कर दे मेरा काम भी नहीं कर दे। तो मेरे दिमाग में अचानक एक जुमला आ गया, अब पता नहीं वो कैसे आ गया, तो जैसे ही मेरे दिमाग में जुमला आया मैंने वो जुमला बोल दिया। वो जुमला उसने सुना कि मौलाना मामला हल हो गया और वो फौरन गायब हो। जब वो चला गया तो मैंने सोचा कि भाई अभी तो जुमला दिमाग में आया था, पहले उसको टेस्ट भी तो करना था कि सही भी आया या गलत है। वो हमेशा थोड़ी रहमान के इशारे होते हैं, बालों का बदबक शैतान भी तो बस वैसे डाल देता है, तो इसको भी तो टेस्ट होना चाहिए। तो फिर मैंने सोचा दिमाग में फौरन भाई नजर चखते चखते मैंने सोचा जो जुमला मैंने कहा अगर गलत हुआ तो क्या हो। फिर मैंने थोड़ा सा दोहराया अपने जहन के अंदर, तो मैंने देखा नहीं जुमला बुरा नहीं है। मैंने कहा अब मैं घर जाकर जरा अच्छी तरह और सोचूंगी। फिर मैं घर गया रात को, फिर मैंने और सोचा उसके ऊपर, तो मुझे लगा जुमला सिर्फ ये कि बुरा नहीं है बल्कि काफी अच्छा है। फिर मैंने सोचा कि नहीं ये जुमला अच्छा नहीं है बल्कि ये बहुत अच्छा है। फिर मेरे दिमाग में आया कि भाई अगर ये इतना ही अच्छा है तो मैं भी इस पे अमल शुरू कर देता हूँ, ये इतनी ही अच्छी बात है तो मैं क्यों अमल में पीछे रहूं। तो मैंने अंदाजा लगाया कि अगर मैंने इसके ऊपर एक हफ्ते भी अमल कर लिया तो मेरी जिंदगी बदल जाएगी, मैंने अंदाजा लगाया। और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा उसके ऊपर प्रैक्टिस किया तो मुझे अंदाजा हुआ कि जुमला इतना ताकतवर जुमला है कि अगर कोई इस पे अमल कर ले ना तो उसकी जिंदगी कुछ और जाएगी, उसकी जिंदगी कुछ और। अब मैं आपके साथ पहले पॉइंट के तौर पर जुमले को शेयर कर रहा हूँ, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। इंतहाई सादा सी बात है, कोई पेचीदा बात नहीं है, लेकिन अच्छी बात है आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। उस वक्त मैंने उससे कहा कि देखो मारिफत इमाम होता है इमाम की पसंद और नापसंद को पहचान लेना, इमाम की पसंद और नापसंद को पहचान लेना। आप कहेंगे भाई इस जुमले में खास बात क्या है, आप देखिए अर्ज करता हूँ कैसे ये जुमला चेंज करेगा आपको। आप छोटा सा एक काम कर लीजिए, आज रात आप सोएंगे इंशाअल्लाह, सुबह को उठेंगे इंशाअल्लाह, कितने बजे उठेंगे? अब मैं आपके घर के रास्ता नहीं पूछूंगा कि आपसे कितने बजे उठेंगे, लेकिन मैं अपने आप से इस जुमले पर अमल करने के लिए एक और काम करूंगा। मैं सोचूंगा कि जिस वक्त इमाम को मेरा उठना पसंद है मैं उस वक्त उठूंगा। सही हो गया, मारिफत इमाम क्या है? इमाम की पसंद नापसंद पहचान। अच्छा मैं कितने बजे सोऊं? उतने बजे सोऊं जितना इमाम को पसंद है कि मैं सो जाऊं। कितने बजे उठूं? जितना इमाम को पसंद हो कि मैं उठ जाऊं। अच्छा मैं सुबह को निकल रहा हूं, मैं आईने के सामने खड़ा हूं, सारी तैयारियां मैंने कर ली हैं, अब मैं निकलने वाला हूं, तो ये मैंने किसकी नापसंद और पसंद के लिए तैयार किया अपने आप को? बंदों की। काश एक जुमले में सोच लूं कि ये जो मैं इंसान हूं ये इमाम को पसंद आएगा। आप अपने हर काम में छोटे बड़े काम में ये सवाल शुरू करना,
یہ جو میں کر رہا ہوں یہ امام کو پسند آئے گا. بس دو اسٹیجز ہیں اس کے. پہلا اسٹیج, سب سے پہلا اسٹیج آپ یہاں سے شروع کریں, یہ جو میں کر رہا ہوں کہیں امام کو برا تو نہیں لگے گا. یہاں سے شروع کریں کہ بھائی میں نے یہ کام کرنا ہے, یہ میں کر رہا ہوں, امام کو برا تو نہیں لگے گا. اگر آپ کو سمجھ میں آئے کہ برا لگے گا تو پھر آپ کر کیوں رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ کیا امام کے دل کو دکھا کے کوئی خوشی مل سکتی ہے؟ کیوں کر رہے ہیں؟ کچھ بچے انٹرنیٹ پر الٹی سیدھی چیزیں دیکھتے ہیں, کچھ بچے, بچوں کو تکلفاً کہہ رہا ہوں, کچھ بچے الٹی سی چیزیں سنتے ہیں, کچھ بچے بڑے زبان سے کچھ ایسی باتیں کہتے ہیں جو مناسب نہیں ہیں. ان سب سے میں کہوں گا تم کچھ بھی کر رہے ہو, اپنے آپ سے ایک سوال پوچھو, یہ جو میں کر رہا ہوں یہ امام کو پسند آئے گا؟ خاندانوں کے اندر بیہیویئرز, یہ جو میں کر رہا ہوں یہ امام کو پسند آئے گا؟ اچھا اگر امام کو پسند نہیں آئے تو تم کیوں کر رہے ہو؟ میں مثال عرض کرتا ہوں, درود بھیجے گا محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صاحب مثال کے طور پر 6:45 پہ فرض کر لیتے ہیں نماز قضا ہو جاتی ہے فجر کی. اب ایک بچہ وہ کہتے ہیں مولانا مجھے سوتے سوتے 2 بج جاتے ہیں, چلو فرض کرو خبر 2 بجے تک کیا کرتا ہے اللہ مالک کیا کرتا ہے, وہ کہتا ہے مجھے 2 بج جاتے ہیں اور مجھے 9 بجے جاب پہ پہنچنا ہوتا ہے, 9 بجے کام پہ پہنچنا ہے, کسی کو یونیورسٹی جانا ہے, کسی کو کالج جانا ہے, کسی کو اسکول جانا ہے, دکان جانا ہے, گاڑی میں جانا ہے, جو کچھ بھی کرنا ہے 9 بجے جانا ہے. وہ کہتا ہے میں 2 بجے سویا ہوں, اب میں جو اٹھوں گا نا تو میں اٹھوں گا 8 بجے تاکہ میں 6 گھنٹے پورا سو جاؤں. 8 بجے اٹھوں گا, ناشتہ کروں گا, تیاری کروں گا, جہاں جانا ہے وہاں چلا جاؤں گا, 9 بجے پہنچ جاؤں گا. تو اس میں میں اس سے پوچھوں گا ٹھیک ہے تم 8 بجے اٹھو گے, اپنے آپ سے پوچھو تم رات کو 2 بجے سو اور 8 بجے اٹھو, یہ امام کو برا تو نہیں لگے گا؟ وہ کہے گا کہ ہاں مولانا شاید برا لگے گا. کیوں برا لگے گا؟ بولا کہ میں نے فجر کی نماز تو نہیں پڑھی ہے, برا تو لگے گا. تو تم جو ان کو برا لگے گا تم کیوں کر رہے ہو؟ تو کہے گا مولانا اگر میں نہیں اٹھوں تو میں پھر آرام کیسے کروں گا, آرام کیسے کروں گا؟ اچھا میں اس سے پوچھوں گا کہ بھائی تم اگر اٹھ جاؤ اور تمہاری نیند خراب ہو جائے, اٹھے نیند خراب ہو جائے گی, بس اب اٹھا جناب علی آخری ٹائم پہ لگا لیتے ہیں, 6:40 پہ قضا ہوتی ہے, 6 بجے اٹھا, 6:15 اٹھا, جلدی سے اٹھ کے نماز پڑھی اس نے, تو کہتا ہے اس سے میری نیند ڈسٹرب ہوگی. تو میں نے کہا اچھا تم نہیں اٹھو گے تو کیا ہوگا؟ نہیں اٹھوں گا تو 6 گھنٹے سو لوں گا. اب میں پوچھتا ہوں تم امام کو ناراض کر کے آرام لے لو گے؟ جب تم امام کو ناراض کر لو گے تو تمہارے جسم کو آرام مل جائے گا؟ تو میں قسم کھانے کو کہہ رہا ہوں کہ نہیں ملے گا. کتنا ہی تم سوچو نا میں نے 6 گھنٹے پورا نیند کر لی, واللہ آرام نہیں ملے گا. کیوں؟ خدا کا ایک قانون ہے, جس چیز پر خدا کو انسان ناراض کرے وہ چیز کبھی اس کو سکون نہیں دے سکتی, کبھی نہیں دے گی. اب وہ پیسہ ہو, وہ نیند ہو, وہ شہرت ہو, وہ طاقت ہو, وہ کوئی بھی چیز ہو, اگر کوئی بھی چیز انسان اس کی خاطر خدا کو ناراض کرے, خدا کے نظام کو ناراض کرے, نبی اور حجت کو ناراض کرے, وہ چیز کبھی اس کو سکون نہیں دے گی. اب آپ کی خدمت میں تھوڑا سا راز کھلا کہ ہمارے سکون کیوں کم ہو رہے ہیں, ہماری محبتیں کیوں کم ہو رہی ہیں, کیونکہ ہم کچھ ایسے کام کر رہے ہیں جس سے حجت خدا خوش نہیں ہے, اس خاطر ہماری محبتیں کم ہو رہی ہیں, اس خاطر ہمارے سکون کم ہو رہے ہیں, اس خاطر ہماری برکتیں کم ہو رہی ہیں. اگر ہم اپنی زندگی میں اس قانون کو اختیار کر لیں جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں گمتی کی صورت میں عرض کیا, کیا قانون ہے؟ پہلے لیول میں کوئی کام ایسا نہ کرو جو امام کو پسند نہیں ہے.
मत करो। अगर कोई इस लेवल को गुजार ले अपनी जिंदगी से सारे काम ऐसे निकाल दे जो इमाम को पसंद नहीं है तो फिर अगला लेवल शुरू होगा। अब बस वही काम करो जो इमाम को पसंद है, ये दूसरा लेवल। पहले लेवल में कुछ चीजें ऐसी करेगा इंसान जो इमाम को ना पसंद है ना पसंद है। बस एक बच्चा मुझसे कहे कि मौलाना मैं अगर 8 घंटे सोऊं तो बुराई है, तो मैं कहूंगा नहीं कोई बुराई नहीं है, क्या इमाम को ना पसंद है? ना पसंद नहीं है। फिर दूसरा मुझसे पूछे क्या इमाम को पसंद है, तो मैं उसे कहूंगा नहीं ज्यादा सोना पसंद नहीं, ज्यादा सोना भी पसंद नहीं। इमाम हमें चाहते हैं हम मेहनत तलब हो, राहत तलब नहीं देखना चाहते। तो आप शुरू कहां से करें? बहुत सादा सी बात मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, आप अपनी मार्फत बढ़ाना चाहते हैं, आप अपनी मार्फत पे अमल करना चाहते हैं, छोटा सा एक काम अपनी जिंदगी में सीख लीजिए। कोई काम ऐसा ना करें जो इमाम को पसंद नहीं है। एक हफ्ते में 10 दिन में आपकी जिंदगी कुछ और, आपकी जिंदगी इमाम की समझ काम समझ, और आप उसके असरात खुद बहुत देखना शुरू कर देंगे। क्या भाई इससे फर्क पड़ा? मसलन इसमें क्या शामिल? इसमें सब शामिल है, इसमें सब शामिल है। मसलन मेरा किसी को घूर के देखना भी इसमें शामिल है। मैंने किसी को घूर के देखा, अचानक में सोचिए जो मैंने घूर के देखा किसी को, ये इमाम को पसंद आएगा कहीं, इमाम को बुरा तो नहीं लगेगा, ये सब सोचते रहिए। आपने जैसे ही ये काम करना शुरू कर दिया आपकी जिंदगी इमाम की सब चलना शुरू हो जाएगी। और इंशाल्लाह अगर इस रास्ते में आगे बढ़ गए तो खुद ब खुद आपकी मारिफत बढ़ती चली जाएगी। बस अब आप इस पॉइंट को अपने ध्यान में रख लीजिए और मुझे दूसरा पॉइंट जल्दी से अर्ज करना है। और आपकी ध्यान में तमाम पॉइंट ये हुआ कि जो इमाम को पसंद नहीं है वो नहीं करो, ये पहला पॉइंट हो गया। दुरूद देने मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक बार फिर वक्त के इमाम की हुजूर अदाए एहतराम के लिए और उनकी खास नजर को हासिल करने के लिए, नजर लुत्फ को हासिल करने के लिए दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। सब एक पॉइंट हो गया, एक एक्स्ट्रा पॉइंट दिया, एक असली पॉइंट, अब दूसरा असली पॉइंट। अच्छा अगर कभी वक्त होता तो मैं दोनों का लिंक आपकी खिदमत में अर्ज करता कि भाई इसका उससे क्या ताल्लुक है, लेकिन वक्त बिल्कुल नहीं है। आपकी खिदमत में जल्दी से पॉइंट अर्ज करना है और इंशाअल्लाह परवरदिगार इस इबादत को हमसे और आपसे कबूल फरमाएगा। दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट ये है कि भाई हम लोगों की जिंदगी बहुत बड़ी कोई जिंदगी नहीं है। अभी किसी बच्चे की उम्र यहाँ पे 15-20 साल हो ना तो उसको लगेगा अभी बड़ी जिंदगी बाकी है। जिनकी उम्र गुजर गई ना जरा उनसे पूछो ये बाकी है या नहीं है, ये यूं ही निकल जाएगी। हमने कुछ बहुत ज्यादा लंबी सदियों की जिंदगी नहीं मिली, हमें 40-50 साल 60 साल की मिली है। उसके शुरू में 10-15 साल बचपने में गुजर जाएंगे, आखिरी 10-15 साल उधर वाले बचपने में गुजर जाएंगे, बीच में छोटा सा टाइम है काम करने का। अब इसमें क्या क्या चाहिए? बहुत कुछ चाहिए, बहुत कुछ चाहिए। क्या क्या चाहिए? 3 बातें आज करता हूं जो मुझे समझ में आता है कि मुझे चाहिए। वो तीनों चीजें मुझे लग रहा है ऐसी हैं कि इनमें से एक को भी मैं नहीं काट सकता। मिसाल के तौर पर पहली बात माल के एतबार से, पैसे की बात कर रहा हूं, अभी तक जो सो रहे थे अब तो जाग रहेंगे। पैसे के एतबार से मोहताजी चाहिए या बेनियाजी चाहिए? दूसरों के सामने हाथ फैलाना है नाउज बिल्ला ताला, ये चाहिए या अपने आप को आजाद देखना है? आजाद देखना है, मोहताजी क्यों? अल्लाह ने हमें दूसरे इंसानों के बंधन में तो खल्क किया है, रिश्तों में तो जोड़ा है, लेकिन मोहताजियों में नहीं जोड़ा है। मोहताजी में उसने अपने आप से जोड़ा है। अंतुमुल फुकरा इल्लाह, तुम सब लोग अल्लाह के फकीर हो, ना कि एक दूसरे के फकीर हो, फकीर हो अल्लाह के फकीर हो। तो भाई पहली चीज जो मुझे अपनी जिंदगी में समझ में आई पैसे के एतबार से, मोहताजी नहीं चाहिए, मोहताजी नहीं चाहिए। तो अब इसमें एक एक्स्ट्रा पॉइंट भी है, भाई मोहताजी नहीं चाहिए तो अब इसका अगला स्टेटस क्या है? अगला स्टेटस ये है कि लेने वाला हाथ चाहिए या देने वाला हाथ चाहिए?
تمہیں مانگنے میں خدا لینے والا نہیں چاہیے بلکہ آگے والی بات کو دینے والا چاہیے, خدا دینے والا ہاتھ بنا دے. لینے والا ہاتھ کیوں بنے؟ تو محتاجی نہیں چاہیے بلکہ اگلے لیول میں تھوڑا سا دینے والا چاہیے. ایک بات. دوسری بات, معاشرے میں مجھے غرور نہیں چاہیے, ایروگنس نہیں چاہیے. احترام چاہیے یا نہیں چاہیے؟ ہاں, بے احترامی کس کو چاہیے؟ کیوں بے احترامی چاہیے؟ احترام چاہیے, عزت چاہیے یا نہیں چاہیے؟ ایروگنس نہیں چاہیے, غرور نہیں چاہیے, تکبر نہیں چاہیے, لیکن عزت تو چاہیے. بے عزتی تھوڑی چاہیے, عزت چاہیے. عزت کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ پھر کبھی انشاءاللہ. پہلی بات ہو گئی, بے محتاجی نہیں چاہیے, مال کی محتاجی نہیں چاہیے بلکہ دینے والا چاہیے. عزت چاہیے نہیں چاہیے؟ عزت چاہیے. غرور چاہیے؟ نہیں, غرور نہیں چاہیے. دوسروں کے اوپر شو بازی کروں, دوسروں کو نعوذ باللہ ذلیل کروں, نہیں, یہ سب نہیں چاہیے. کیا چاہیے؟ احترام, میوچل ریسپیکٹ. دو باتیں ہو گئی. تیسری بات پوچھتا ہوں, جو ابھی میں نے پہلے پوائنٹ میں عرض کی تھی بونس پوائنٹ کے اندر, سکون چاہیے یا بے سکونی چاہیے؟ سکون چاہیے. بعض اوقات سب کچھ ہوتا ہے, سکون نہیں ہوتا. اس ویسٹرن ورلڈ کے اندر لوگ ڈپریشن سے اتنے مر رہے ہیں. امریکہ جیسے ملک کے اندر جہاں دنیا کی بہترین نعمتیں, دنیا کی نعمتیں وہاں پڑی ہیں, روزانہ 200 بندے اوور ڈوز سے مر رہے ہیں ڈرگس کی اوور ڈوز سے. روزانہ آن ایوریج 200 بندے مرتے ہیں, 200% ایوری ڈے اوور ڈوز سے. جو گریجولی مرتے ہیں وہ علیحدہ ہیں. صحیح. سکون چاہیے نہیں چاہیے؟ سکون چاہیے. اب اس سکون کو میں آسان کر دیتا ہوں, خوشی چاہیے یا نہیں چاہیے؟ خوشی چاہیے. بعض اوقات کسی کے پاس سب کچھ ہوتا ہے اور خوشی نہیں ہوتی. صحیح. اب دیکھیں یہ چاہیے. صحیح. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو سب چاہیے اس کو لینے کا فارمولا کیا ہے؟ کاش کو ایک فارمولا پتا چل جائے جس سے یہ سب مل سکے. نہیں, اب میں 10 گھنٹے لگائے, اگر میں یہ پوائنٹ آپ کو سکھا کے چلا جاؤں تو اس کی ورتھ ہے یا نہیں؟ ایک بونس پوائنٹ دے چکا ہوں, قربتاں اللہ. ایک مین پوائنٹ دے چکا ہوں, کون سا؟ معرفت امام. تیسرا پوائنٹ یہ دے رہا ہوں کہ یہ تین چیزیں کیسے آئیں گی. صحیح. اس کے بعد میں سوچتا ہوں کہ انشاءاللہ جو 10 گھنٹے ٹائم میں نے لگایا, آپ نے بھی اتنا ٹائم لگا دیا یہاں پر بیٹھے, اس کے ہم نے تھوڑا بہت ورک لے لی ہے اس کی انشاءاللہ. تیسرا پوائنٹ, درود بھیجے محمد علیہ وسلم. اچھا, یہ ساری چیزیں ہم نے کہاں سے سیکھی ہیں؟ ظاہر ہے کہ نبی اور اولاد نبی کی تعلیمات سے سیکھی ہیں. اور کہاں سے سیکھے گا انسان؟ ان کی روایات سے سیکھی ہیں, ان کی ہدایات سے سیکھی ہیں. تو یہ ذکر فضائل ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں ذکر فضائل صرف اس وقت ہوتا ہے جب پورا ہال نعروں سے گونج رہا ہوتا ہے. بھائی, وہ بھی ذکر فضائل ہوتا ہے, لیکن اگر ان کی روایتوں کو سیکھ کر کوئی نقطہ دے تو یہ ذکر فضائل نہیں ہوتا. اہل بیت کا علم کوئی دے, یہ ذکر فضائل نہیں ہوتا. تھوڑا سا انصاف بھی کرو بھائی, یہ بھی ذکر فضائل ہے. اگر یہ علم نہ ہوتا تو ہم لوگ کی زندگیاں کہاں ہوتی ہیں؟ ہم لوگ جہالت کی تاریکی میں ڈوب رہے ہوتے. ہمیں علم چاہیے, اہل بیت اطہار کا علم چاہیے, ان کی معرفت چاہیے. تو ایک بات ہو گئی بھائی, قربت اللہ کیا ہوتا ہے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا. معرفت امام کیا ہوتا ہے ایک مفتا عرض کر دیا. اب تیسرا معاملہ تھا کام کی بات, ایک اور وہ یہ کہ بھائی یہ جو زندگی میں سب کچھ چاہیے کیسے ملتا ہے. اب میں آپ کی خدمت میں ایک قانون عرض کرتا ہوں, بہت سادہ قانون. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دیکھو, دین کو ایسے انداز میں دینا چاہیے جو لینے والے کو پی ایچ ڈی ہو کے بغیر بھی مل جائے. ایسا نہ آپ کو میں دین سکھاؤں گا, پہلے تم پی ایچ ڈی کر کے آؤ پھر سکھاؤں گا. وہ بھائی کتنے لوگ کریں گے پی ایچ ڈی؟ کیسی بات ہے؟ اللہ کے نبی سب کو دین دیتے تھے, کیسی سادہ زبان میں دیتے تھے, سب لے لیتے تھے. تو ہم لوگ کو دین ایسی سادہ زبان میں دینا چاہیے. اور میں ایک قانون آپ کی خدمت میں دوں گا, عرض کروں گا, انتہائی سادہ, اور پریکٹس کرنے میں ایسا کہ آپ یہاں سے نکلتے اور پریکٹس کرتے. بعض اوقات ہم قانون کیا دیتے ہیں,
उससे कहते हैं देखो तुम दुआए जोशन कबीर 500 दिन पढ़ना फिर इसका असर होगा। तो वो कहो भाई जोशन कबीर 500 दिन कौन पढ़ रहा है, ऐसे ऐसे अमल बताएंगे तो वो पढ़ेगा कहाँ। लेकिन मैं अभी आपकी खिदमत में ऐसा अमल बताऊंगा जो आप अभी कर सके, निकलते निकलते शुरू हो जाए। ठीक है, एक बार फिर दुरूद भेजिएगा मोहम्मद करूंगा, उसका रिजल्ट है। रिजल्ट क्या है? जो कुछ आपको चाहिए, जो कुछ आपको चाहिए वो थोड़ा थोड़ा लोगों को देना शुरू कर दो। अल्लाह घुमा के बढ़ा बढ़ा के तुम्हें पहुंचा देगा। बस मसलन आपको खुशी चाहिए नहीं चाहिए तो क्या करो, लोगों को थोड़ी थोड़ी खुशियां देना शुरू कर। खुदा क्या करेगा? जितना तुम दोगे उससे बढ़ा बढ़ा के खुदा वापस करेगा। खुदा हमेशा ही करता है। अच्छा मुझे एहतराम चाहिए तो मैं क्या करूं? दूसरों को एहतराम करूं, खुदा तुम्हारा एहतराम बढ़ा देगा। मुझे इल्म चाहिए तो मैं क्या करूं? दूसरों को इल्म दो, खुदा तुम्हें इल्म दे देगा। अच्छा मुझे रिस्क चाहिए तो मैं क्या करूं? खुदा रज़ाक दुनिया में देख रहा है कौन रज़ाक है, उसी को देता है जो खुद रज़ाक होता है। तो देने वाले बनो, खुदा तुम्हें देना शुरू कर देगा, देना शुरू कर दे। अच्छा आप कहेंगे नहीं हमने बड़े कंजूसों को भी दौलतमंद देखा है। भैया कुछ को खुदा देता है, कुछ को शैतान देता है। जिनके हाथ रुक जाते हैं ना ये वो है जिनको शैतान ने पकड़ाया था। जिनको खुदा देता है उनका हाथ खोल के देता है, खोल के देता। फर्क ये होता, खुदा का दिया हुआ जिसको खुदा ने दिया हो वो कभी अपने तक नहीं रखता, वो बंदों को देता है, बंदों को देता है। मौला का एक फरमान है, ये वाक्य बड़ा नफीस वाक्य है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक आदमी था वो अपने दानिश में बहुत बड़ा इबादत गुजार था, अपनी दानिश में बहुत बड़ा इबादत गुजार था। तो वो कहीं आया मौला की खिदमत में और उसने कुछ ऐसी बातें कही जिसमें थोड़ा सा उसने लाइन क्रॉस की और इमाम ने चाहा कि इसको सीखने को मिले कि भाई इस तरह से बातें नहीं करनी। तो इमाम ने उससे कहा कि ये बताओ तुम्हारे ख्याल में जो इंसान कैरेक्टर में बहुत अच्छा होता है क्या होता है? मैंने अल्फाज खुद इस्तेमाल किए, इमाम ने फरमाया जो इंसान कैरेक्टर में बहुत अच्छा होता है तो वो क्या होता है? तो उसने सोचा, गौर किया और ये जवाब दिया। उसने कहा कि मौला कैरेक्टर में जो अच्छा होता है वो अगर खुदा देता है तो शुक्र करता है और खुदा नहीं देता है तो सब्र करता है। तो कहा ये कैरेक्टर में अच्छा इंसान होता है, जो खुदा देता है तो शुक्र करता है, जो खुदा नहीं देता तो ये सब्र करता है। अच्छा इसके अगेंस्ट क्या होता है? इसके अगेंस्ट ये होता है कि खुदा किसी को देता है तो वो अकड़ जाता है और खुदा नहीं देता तो शिकायत करता है। उसके अगेंस्ट में इसने कहा कि मौला अच्छा इंसान वो होता है जो खुदा देता है तो शुक्र करता है और नहीं देता है तो ये इंसान सब्र करता है। तो ये बहुत अच्छी बात हो गई ना। अब सुनिए, इमाम ने ये सुना इसको समझाने की खातिर इमाम ने फरमाया कि ऐ शकीक मदीने के कुत्ते भी ऐसे ही हैं, मदीने के कुत्ते भी ऐसे हैं। क्यों भाई? जिन लोगों ने कुत्ता पाला होता है उन्होंने देख लिया, जब मालिक कुत्ते को कुछ देता है तो कुत्ता क्या करता है? कुत्ता मालिक के पीछे पीछे घूमना शुरू कर देता है। अच्छा अगर मालिक कुत्ते को नहीं देता तो कुत्ता मालिक को काटता है क्या? नहीं, खामोशी से बैठ जाता है कहीं जाए। तो इमाम ने फरमाया कि जिसको तुम ह्यूमन डिग्निटी कह रहे थे ये तो कुत्ते भी ऐसे होते हैं। तो उसको समझ में आया कि साहिब इल्म के सामने जबान नहीं चलाते। इसको क्या करना था? अदब ये था कि जब इमाम पूछे ना कि ये क्या होता है तो अदब ये होता है कि कहें कि अल्लाह उसका रसूल और उनकी औलाद जानती है। अदब ये होता है, इसे जबान चले गलत किया था। इमाम ने फरमाया क्या होता है? उसने बताया ये होता है। इमाम ने फरमाया मदीने के कुत्ते भी ऐसे होते हैं। अब इसको समझ में आ गया, कहने लगा मौला मैंने गलती की, मुझे नहीं बोलना चाहिए था। आप फरमाए कि इंसान क्या होता है,
امام نے فرمایا کہ ہم وہ ہیں جب خدا ہمیں نہیں دیتا تو ہم شکر کرتے ہیں. جب ہمیں خدا نہیں دیتا تو ہم شکر کرتے ہیں. شکر کرتے ہیں کس بات کا؟ میں عرض کروں آپ کی طرف, شکر کرتے ہیں اس بات کا کہ خدا نے ہمیں اس آزمائش میں ڈالا ہے. شکر کرتے ہیں. صبر کرنے والا نا اپنے دل میں غم رکھتا ہے پھر صبر کرتا ہے. اہل بیت نے بتایا ہم خدا کی دیوی مشکل پہ شکر کرتے ہیں, اور جب کچھ خدا ہمیں دنیا سے دیتا ہے ہم بندوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. ہاں مولا یہ آپ ہی کا کام ہے, ہم نہیں کر سکتے. تو ان کی عظمت کیا ہے؟ ان کی عظمت یہ کہ جب خدا نہیں دیتا تو وہ شکر کرتے ہیں. یعنی وہ فرما رہے ہیں وہ دے نہ دے ہم شکر کو کم نہیں کرتے. اس نے کیا کہا تھا؟ اگر خدا دیتا ہے تو شکر کرتے ہیں, اور اگر نہیں دیتا اس کا مطلب ہے وہاں شکر چھوڑ دیتا ہے. امام نے فرمایا خدا ہمیں دے تب بھی شکر کرتے ہیں, نہیں دیتا تب بھی شکر کرتے ہیں. ہم کسی غم کا اظہار خدا کے سامنے نہیں کرتے, اور اگر بندوں اگر دے دیتا ہے تو ہم بندوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. تو عیسیٰ نے محترم قانون کیا کہہ رہا ہے؟ قانون بہت سادہ سا کہہ رہا ہے. قانون یہ کہتا ہے کہ جو کچھ, توجہ بس آخری جملوں کی طرف, جو کچھ تم بندوں کو دو گے وہی تمہیں بڑھ بڑھ کے ملے گا. بس یہ ذہن میں رکھنا, جو بندوں کو دو گے وہی بڑھ بڑھ کے تمہیں واپس ملے گا. صحیح. تو نعوذ باللہ تعالیٰ اگر میں نے لوگوں کو بے احترامی دی تو کیا ہوگا؟ مجھے بے احترامی اٹھانی پڑے. اگر خدا نہ کرے نعوذ باللہ میں نے لوگوں کو دھوکہ دیا تو کیا ہوگا؟ میرے ساتھ دھوکے ہوں گے. اگر میں نے لوگوں کو محبتیں دی تو کیا ہوگا؟ مجھے محبت کرنے والے لوگ مل جائیں, چاہنے والے لوگ مل جائیں. یہ خدا کا دستور ہے. تو آپ جو دوسروں کو دے رہے ہیں نا اسے دیکھتے رہیں گے کیا دے رہے ہیں. جو کچھ آپ دوسروں کو دیں گے یہی آپ کو ملے گا. کم ملے گا یا بڑھ کے ملے گا؟ ہمیشہ قانون بڑھ کے ملے گا. اچھا اگر میں نے لوگوں کو غم دیے تو کیا ہوگا؟ بڑھ کے غم ملے گا. دھوکے دیے تو بڑھ کر دھوکے ملیں گے. تو جو کچھ آپ کو اپنی زندگی میں چاہیے ہے سادہ سا قانون, وہ لوگوں کو دینا شروع کریں, آپ کو ملنا شروع ہو جائے. تو ہمیں اب کوئی بھی چیز آپ زندگی میں لے لیجیے, کوئی بھی چیز آپ اپنی زندگی میں لے لیجیے, آپ کو سکون چاہیے, آپ کو خوشی چاہیے, آپ کو احترام چاہیے, حتیٰ اگر آپ کو پیسہ چاہیے, خدا کا قانون یہی. اچھا ممکن ہے کوئی یہ کہے کہ مولانا میرے پاس کچھ نہیں ہے دے دے کو میں کیا کروں. ممکن ہے کوئی آتے میرے پاس کہتے بھائی میرے پاس کچھ نہیں ہے دینے کو. اچھا میں جب کہتا ہوں بھائی آپ پیسہ دو یا خوشی دو, اس میں بہت ساری چیزوں میں دینے کے لیے کچھ نہیں چاہیے ہوتا, لیکن کوئی آدمی ممکن ہے یہ کہے تو میں اس سے ایک اور بات کہتا ہوں, مطلب تو آپ کا دینے کے لیے کچھ نہیں ہے نا, تو ایسا کرو ہاتھ اٹھا کے دعا دے دو, اس میں تو کچھ نہیں چاہیے نا. اس میں کیا جا رہا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے دعا دو دوسروں کو. ویسے کسی کو مشکل میں دیکھو اس کے لیے دعا کرو, خدا اس کی مشکل کو آسان کر دے. صدق دل سے دعا کرو. اگر تم نے یہ کام کیا تو خدا کیا کرے گا؟ خدا ان ہاتھوں کو بڑھا دے گا جو تمہارے لیے دعا کر رہے ہیں. تمہاری مشکل آسان ہو جائے گی, تمہاری مشکل آسان. اچھا اگر کچھ کر سکتے ہو تو دعا سے بڑھ کے بھی کرو, کچھ کر سکتے ہو تو دعا سے بڑھ کے کرو, اور جب تم کرو گے تمہارا خدا وہ بھی بڑھا دے گا تمہارے لیے. یہ خدا کا قانون. اب ہم لوگ کیا سمجھ رہے ہیں؟ ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں اولاد کو سکون پہنچانے کے لیے ہمیں دولت بڑھانی ہے. باتوں کا دولت بڑھ جاتی ہے اولاد کو سکون پھر بھی نہیں ملتا, نہ خود سکون ملتا نہ اولاد کو ملتا. کیوں؟ دولت ایک علیحدہ فیکلٹی ہے, سکون ایک علیحدہ فیکلٹی ہے, ان دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے. دولت کا تعلق نمبر سے ہے, سکون کا تعلق فیلنگ سے ہے. یہ دونوں ڈفرینٹ ہیں بالکل اپنے نیچر کے اندر. تو ممکن ہے کہ آپ دولت بڑھائے جائیں بڑھائے جائیں بڑھائے جائیں لیکن سکون آپ کا نہ بڑھے. اچھا ممکن ہے کہ آپ اپنے بچے کے لیے پراپرٹی بڑھائے جائیں بڑھائے جائیں لیکن وہ بچہ آپ کو احترام پھر بھی نہ دے. یہ ہو سکتا ہے.
ممکن ہے ہم اپنے بچوں کو تعلیم دیے جائیں وہ سب بہت اچھے ہو جائیں لیکن ہمیں احترام نہ دیں, کیونکہ یہ دونوں بالکل علیحدہ چیز ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں بچوں کو تعلیم نہ دیں, دیں ضرور دیں, کیوں نہ دیں, کہاں کا دیں. میں نہیں کہہ رہا ہوں بچوں کے لیے پیسہ نہ رکھیں, نہ رکھ لیں, آپ کو مسئلہ نہیں ہے, لیکن یہ میں عرض کر دوں عزت احترام کچھ اور معاملہ ہے, عزت احترام کچھ اور معاملہ ہے. خوشی غم سکون یہ علیحدہ معاملہ ہے, اس کا تعلق نمبر سے نہیں ہے. اور سب سے بڑھ کر جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا وہ عزت احترام, عزت احترام. اب ایک اور مشکل ہے, بس آخری پوائنٹ وہ یہ کہ انسان کمزوری میں آ کے عزت دے تو فائدہ ہے یا طاقت میں ہو تو عزت دے فائدہ ہے. کمزوری میں تو ہر بے وقوف عزت دے گا, مسئلہ تو اس وقت کا ہے جب آپ طاقت میں ہیں. مثلاً ابھی میں نعوذ باللہ تعالیٰ کسی کمزوری میں مبتلا ہو گیا, مجھے 10 لوگوں سے کوئی مدد دینی پڑتی ہے, میری زندگی نہیں گزرے گی, اب میں سب کو عزت دے رہا ہوں, اب تو جب عزت نہیں دوں گا تو کیا کروں گا, اب تو دینی پڑے گی. مسئلہ تو اس وقت تھا کہ جب لاٹھی میری تھی, جب ڈنکا میرا پٹتا تھا, اس وقت میں نے عزت دی تھی یا نہیں دی تھی, اس وقت عزت دینی تھی, اس وقت تم نے ہمدردیاں دینی تھی, اس وقت خوشیاں دینی تھی. تو الحمدللہ تین باتیں آپ کی خدمت میں عرض ہو گئی. درود دے گا محمد والے محمد. بار دیگر وقت کے امام کی حضور ادا احترام کے لیے درود بھیجے محمد والے محمد. ہم جن امام کے منتظر ہیں وہ امام ہماری باتوں کا انتظار نہیں کر رہے, ہماری تقریروں کا انتظار نہیں کر رہے, ہمارے پیسے کا بھی انتظار نہیں کر رہے, وہ امام ہماری کیریکٹر کا انتظار کر رہے, ہمارے کردار کا انتظار کر رہے. زمین کے اوپر کسی نے وہ غم نہیں اٹھائے جو وقت کے امام نے اٹھائے, کسی نے وہ غم نہیں اٹھایا. اگر ہم اور آپ کسی انسان کو مظلوم دیکھتے ہیں نا, ہمارا دل دکھتا ہے, بخدا اس کا مطلب یہ کہ امام کا دل دکھا, امام کا دل دکھا. سب سے زیادہ غم, سب سے زیادہ مصائب جس نے جھیلے وہ وجود مقدس امام زمان سلام اللہ. اور میں اور آپ سید الشہداء کی عزاداری کے نام پر یہاں بیٹھے ہیں, محرم کا مہینہ ہے, اہل بیت اطہار علیہ السلام کی اسارت کے لیے ہم لوگوں نے کربلا کے واقعات صرف سنے ہیں یا پڑھے ہیں, تو ہمارے دلوں پہ ایک غم ہے جو ختم نہیں ہوتا. ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لن یبرد ابدا, مومنوں کے دلوں میں سید الشہداء کی شہادت سے وہ حرارت اٹھی ہے جو کبھی نہیں بجھے گی. ہم لوگوں نے کربلا کے واقعات سنے ہیں یا پڑھے ہیں, اب اس امام کے غم کو سوچو جس نے یہ سب دیکھا ہوا ہے. ہم نے دیکھا کہاں, یعنی آج میں اور آپ 1400 سال کے فاصلے پر جب مولا سید الشہداء کا وہ کلام سنتے ہیں کہ اے میرے شیعوں کو یہ پیغام پہنچانا کہ جب بھی ٹھنڈا پانی پیو مجھے یاد کر, جب بھی ٹھنڈا پانی پیو مجھے یاد کرنا, یہ میں نے اور آپ نے پڑھا ہے, ہم نے اور آپ نے دوسروں سے سنا ہے, لیکن یہ سمجھ لو یہ وقت کے امام نے اپنے جد امجد سے سنا ہے, یہ مسائل انہوں نے دیکھے. ہم اور آپ جب بھی یہ جملہ دہراتے ہیں سید الشہداء نے کربلا کے میدان میں کھڑے ہو کر کہا حد من ناس نہیں سورنا, یہ ہم لوگوں نے جملہ پڑھا ہے, گویا امام زمانہ ہر وقت سن رہے ہیں. قوم کے غم کا کیا بیان کرے, اے جو کربلا کی مصرا کی اسارت کے ایام میں اور یہ اسارت کے ایام میں جو پہلا دن تھا وہ 11 محرم کا دن,
11 محرم کے دن مصائب کی ایک ایسی روایت موجود ہے جس سے ہمیں اس فرش عزا کی قدر آتی ہے, ہمیں احساس ہوتا ہے اس فرش عزا کے لیے قربانیاں کیا دی گئی ہیں. 11 محرم کے دن کی روایت بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں قافلے اسرا تیار ہوا, اماریوں نے چلنا شروع کیا, اور یہ اماریاں بے کھجابہ اماریاں تھیں, ان کے اوپر بیٹھنے کی کوئی جگہ نہ تھی. یہ مصائب کا کون سا پہلو ہے عزیز, اور میرے پاس نہ وقت ہے نہ اتنی کوئی گنجائش, کاش کوئی سمجھ سکے امام زمانہ نے اس کو مصائب میں بیان کیا ہے. زیارت ناحیہ میں وقت کے امام نے اس کو لکھا ہے, سلام ہو ان خواتین پر جو بے کجاوہ اماریوں پر بٹھائی گئے. وقت کے امام نے مرثیہ فرمائی. یہ اماریوں کا قافلہ بڑھا, یہ مقتل کے سامنے سے گزرا, بیویوں نے بے گور و کفن لاشیں دیکھے, اور امام کا مرثیہ کا دوسرا حصہ فرمایا, سلام ہو ان خواتین پر جنہوں نے اپنے آپ کو اماریوں سے گرایا. یہ بیویاں زمین پر تشریف لائیں, ہر بیوی ایک لاشے کی طرف بڑھیں. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے ایام ہیں, ان بی بی پر ہمارا سلام جو اپنے بچوں کے لاشے پر نہیں گئی, امام حسین کے لاشے پر آئی. بی بی زینب سلام اللہ علیہا سید الشہداء کے لاشے پر آئی, اور سید الشہداء کے لاشے کو بے گور و کفن پایا. بعض روایات کے مطابق اس وقت وہ واقعہ پیش آیا تھا جب سید الشہداء کے سینے اقدس کے اوپر ان کی یتیم بچی کو دیکھا اور پوچھا کہ تم نے یہ لاشا کیسے پہچانا, اور انہوں نے فرمایا کہ میں یہاں سے گزر رہی تھی اور لاشے سے ندا آئی, الیا الیا یا ابنی. بی بی زینب سلام اللہ علیہا اپنے بھائی کے ماتم میں مشغول ہو گئی, تمام مخدرات عصمت کسی نہ کسی لاشے کے اوپر ماتم کر رہی تھی. عزیز و ماتم کی قدر کیا ہے, امام سجاد تشریف فرماتے ہیں شمر لعین امام سجاد کے پاس آیا یہ عبید اللہ ابن عمر ابن سعد, اور آ کر امام سجاد سے کہا کہ خواتین سے کہو کہ ماتم ختم کریں اور آگے چلیں. امام سجاد کیسے بیویوں سے کہتے کہ ماتم ختم کریں, امام نے خاموشی اختیار کی, اس لعین نے کوڑا امام سجاد کو مارا. صابر امام کی کمر جھک گئی, اس نے ایک اور کوڑا مارا, امام کی کمر اور جھکی, اس نے پے در پے کوڑے مارنا شروع کر دیے. بی بی زینب سلام اللہ علیہا تشریف لائی اور کہا سجاد ہم چلنے کو تیار ہیں, تم کوڑے مت کھاؤ. نبی اور اللہ کے نبی کا اس قلیل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اے خدایا ان کی نورانیت سے ہمارے قلوب کو منور فرما, خدایا دنیا اور آخرت میں اہل بیت کی ہمراہی نصیب فرما. اے پاک پروردگار پرچم عزا کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرما. اے خدایا تجھے واسطہ سید الشہداء کا, یہ بیمار جن کے لیے دعا کی گئی ہو, تمام بیماروں کو شفا عاجل و کامل نصیب فرما, تمام مرحومین کے تمام گناہ صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما. خدایا ہم تیری حجت کے منتظر ہیں, خدایا تجھے واسطہ نبی اور اولاد نبی کا, سید الشہداء کی قربانیوں کا, سید و سردار مولا اور آقا امام آخر الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما, ان کے لشکر کی تعداد میں اضافہ فرما, ان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما. اور خدایا تجھے واسطہ نبی اور اولاد نبی کا, ہماری زندگیوں کا اختتام ان کی راہ میں شہادت قرار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاہ محمد و آلہ الطاہرین.